अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। कैसे हो दोस्तों, खैरियत है। आज 30 दिसंबर है और आज जो है वो दिन कौन सा है आप बताएं। जुम्मे शरीफ का दिन है और आपको नई नई खबरें बताते हैं। सबसे बड़ी खबर तो ये आज की जो ताज़ा तरीन खबर है कि सलामती कौंसल का इजलास हो रहा है, सिक्योरिटी कौंसल का, सलामती कौंसल का, ठीक है, जो हमारी अपनी है। तो उसमें सारी सूरत हाल पे गौर किया जा रहा है, ख़ास तौर पे पाकिस्तान की मईशत के। और ये इतने बड़े लेवल पे पहली दफ़ा जब ये शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बने हैं तो ये वाला इजलास बुलाया जा रहा है और ये बड़ी अहमियत का हामिल है ये इजलास। इसमें इंशाअल्लाह ताला सियासी तौर पे भी कोई फ़ैसले लिए जाएंगे। वज़ीर ख़ारजा शामिल हो रहे हैं, शहबाज शरीफ साहब, ये वज़ीर आज़म हाउस में ये सारा कुछ हो रहा है ना। तो आज की ये बड़ी ज़रूरी है और एक शख्स है, सारे सियासतदान पेश हो रहे हैं इस सिवाय एक शख्स के, ठीक है। और वो शख्स का आपको पता ही है, नाम बताने की ज़रूरत ही नहीं है। और ये वही शख्स है जो मैंने एक लतीफ़ा किसी वक्त आपको सुनाया था कि 8वीं जमात का रिज़ल्ट था और वो था तो 8वीं जमात का, लेकिन उसमें सारे 7वीं 5वीं 6ठी 4थी सारा ये होता है और प्रिंसिपल ऐलान करता होता था कि जनाब ये रिज़ल्ट है। तो हमारे प्रिंसिपल थे अलियास खान साहब, तो उन्होंने एक रिज़ल्ट अनाउंस किया जो आज भी हमें याद है 8वीं क्लास का। क्या रिज़ल्ट था? उन्होंने कहा जी कि सारा स्कूल पास है सिवाय अजीज़ुल्लाह नियाज़ी दे, ये और वो इसका कज़न है, इमरान खान का कज़न है। सारा स्कूल पास है सिवाय अजीज़ुल्लाह नियाज़ी के। ये रिज़ल्ट प्रिंसिपल ने अनाउंस किया और ये रिज़ल्ट अब तक हमें याद है। इस वक्त सारी टीमें कौम की, सारी पार्टियां, सारी टीमें, सारे इदारे मुतफ़िक्र हैं कि जनाब ये हम अपने मुल्क को दहशतगर्दी से कैसे बचाएं, अपने मुल्क को मुआशी तौर पे कैसे इस्तेकाम करें, अपने मुल्क को सियासी तौर पे इस्तेकाम में लाएं। तो आप इससे अंदाज़ा लगा लें कि सिवाय एक नियाज़ी के सारे लोग इसमें मौजूद हैं, सारे। और ये नहीं कि सिर्फ सियासी पार्टियाँ, इकनॉमिक्स वाले, वज़ीर ख़जाना के तौर पे जो पूरी टीम है, वो फ़ौज के इदारे, आसिम मुनीर साहब, ये सारे वहाँ पे मौजूद हैं और नियाज़ी वहाँ पे मौजूद नहीं है। अब आप ख़ुद बता दें कि सबसे घटिया रोल किसका है और कौन जो है नादानिस्ता तौर पे, लोग तो इसे दानिस्ता कहते हैं, मैं चले नादानिस्ता तौर पे कह रहा हूँ, ये मुल्क के ख़िलाफ़ काम कर रहे हैं। इधर ये सलामती कौंसल का इजलास हो रहा है कि जनाब हमारे ये ठीक किया जाए, और उधर से नियाज़ी का आज कह जी हम महंगाई के ख़िलाफ़ जो है, हम महंगाई तो बहाना है, इलेक्शन के हक़ में, इलेक्शन कराओ के हक़ में जनाब हम आज से सड़कों पे दोबारा निकल रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला तुम सड़कों पे ही मरोगे, सड़कों पे ही रहोगे, भूखे रहोगे। और आपने ये नाचने गाने वाली जो कौम बना दी है, जिसकी आपकी वीडियो एक एक ऐसी रिलीज़ हो रही है कि जिसका हम जो है ना लोगों के सामने ज़िक्र भी नहीं कर सकते, अपनी फैमिलियों के सामने ज़िक्र भी नहीं कर सकते। इतनी गंदी वीडियो हमारे पास पहुंच रही हैं, ऑडियो भी और वीडियो भी, आप देख ही रहे हैं। लेकिन मैंने ना ऑडियो चलाई है ना अपने कानूनी टीवी पे वीडियो चलाई है, क्योंकि वो चलाने वाली हैं ही नहीं। और ये बेशरम इंसान उसी तरह दनाता फिर रहा है और चलता फिर रहा है और घूमता फिर रहा है और मज़े कर रहा है। और इसकी बीवी की भी ऑडियो सारी निकल रही हैं, वीडियो, वो घूम रहे हैं। इनके ऊपर कोई तहकीकात नहीं हो रही। इनके ऊपर तहकीकात करो। और जो आज नियाज़ी ने कहा है ना कि मैं निकलूँगा बाहर, इलेक्शन कराओ, मुहिम चलाऊँगा, तो इस सिलसिले में एक ज़ाब्ता कार बना दें कि कोई बंदा सड़क पे जुलूस जलसा नहीं कर सकता। बना दें, ये मैं कह रहा हूँ, ये आइन और कानून में लिखा हुआ है।
جہاں کسی دوسرے کا حق متاثر ہوتا ہے وہاں دوسرا اپنا حق نہیں جتا سکتا کہ یہ سڑک پہ روز جلسہ کریں، جلوس کریں، اور میں اپنے عدالت میں جانے کے لیے 3 گھنٹے میں لیٹ ہوتا پھروں اور سڑکوں پہ مارا پھرتا رہوں۔ یہ کوئی بنیادی آئینی حق نہیں ہے۔ میں کہہ رہا ہوں اس کو کرو، میں اس کو جو ہے نا عدالت میں چیلنج کرنے کے لیے تیار ہوں، میرے پاس آئیں یہ پارٹیوں والے، ٹھیک ہے؟ تو یہ صورتحال ہے۔ آپ کو ہم ہر وقت جو ہے نا وہ کبھی پیار والی غصے والی بنا رہے ہوتے ہیں، ہم کیا کریں؟ یقین کریں، سارے ملک کی حفاظت کے لیے، ملک کی سلامتی کے لیے سارے آج جو ہے نا وہ کونسل کا اجلاس ہے، سوائے عزیز اللہ نیازی کے سارے لوگ اس میں شامل ہیں، سب لوگ شامل ہیں اور پریشان ہیں۔ یہ واحد بندہ جڑا پریشان نہیں، ویسے اس کو یہ ڈر خوف ہے، میں کہتا ہوں یہ اس کو آئینی نہیں آہینی ہاتھوں سے بھی نپٹا جائے۔ آئینی اور آہینی یہ 2 لفظ ہیں، ایک لوہے والا ہے اور ایک قانون والا ہے، تو اس کو اس سے نپٹا جائے، یہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کو سڑکوں پہ نکلنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ میرے پیارے قانونی ٹی وی کے ناظرین، سامعین، آپ بتائیں کہ کیا ہر شخص کو بلا وجہ سڑک بند کرنے کی اجازت ہونی چاہیے؟ اس کے اوپر کمنٹس کر کے مجھے بتائیں۔ میں نے پہلے بھی یہ کہا تھا کہ جہاں آپ کہتے ہیں نا ہمارا یہ آئینی حق ہے اور قانونی حق ہے، تو دوسرے کے حق کا بھی تو خیال کریں۔ اس کا میرا کوئی قانونی آئینی حق نہیں ہے، میں پاکستانی شہری نہیں ہوں، لہٰذا ان جلسے جلوسوں پہ تھوڑی دیر کے لیے پابندی لگائیں، ایمرجنسی لگائیں اور اپنی معیشت کی طرف توجہ دیں۔ خدا کے لیے معیشت پہ توجہ دیں، اس ملک کو ڈوبنے سے بچائیں۔ یہ نیازی روز کہتا ہے ملک ڈوب رہا ہے، اس کی ٹانگیں پاؤں باندھیں۔ سیاسی طور پہ کہہ رہا ہوں اس کو نظر بند کریں، اس کو سارا کچھ کریں، یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اور جو تحریک انصاف کے ساتھ ہیں ان کو کہہ رہے ہیں کہ اس ڈوبتی کشتی میں سے جمپ لگاؤ، باہر آؤ، پہچانو کہ پاکستان کی بھلائی کس میں ہے۔ 1 سال ابھی الیکشن کا رہتا ہے، قانونی طور پہ، آئینی طور پہ کیوں الیکشن ہم پہلے کرائے جائیں؟ کوئی ہمارے پاس پیسے بہت زیادہ ہیں کہ ہم الیکشن کرائیں؟ یہ چیزیں کتنی دفعہ آپ کو ہم سمجھا چکے ہیں۔ یہ بہت افسوس والی بات ہے، بہت خطرناک بات ہے کہ جناب یہ نیازی کو کھلی چھٹی آپ نے دی ہوئی ہے۔ یہ کھلی چھٹی نہیں ہونی چاہیے، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، یہ کھلی چھٹی نہیں ہونی چاہیے۔ کوئی آپ ٹرم اینڈ کنڈیشن طے کریں، اپنے جلسے منحوس کریں، کسی پارکوں میں کریں، کوئی جلوس جلسے کی اجازت نہ دیں۔ میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں، اس نے تماشا لگانا ہے، ڈگڈگی مداری نے تماشا لگانا ہے، جہاں مرضی جا کے بیٹھ جاتا ہے۔ اس کو صحیح طریقے سے آنکھیں دکھائیں نا، یہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ کوئی اتنا بہادر نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ جی یہ بہت بہادر بچہ ہے، کوئی بہادر نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو آج سارے سر جوڑ کے بیٹھے ہیں اور اس سے اپیل کرنا ہی عبث ہے، یعنی کہ فضول ہے اس نیازی سے اپیل کرنا کہ تو بھی سلامتی کونسل میں چلا جا۔ لیکن شہباز شریف تو اتنے اچھے آدمی ہیں واقعی اس حوالے سے کہ وہ ان کو بلا لیں گے کہ آئیں بھائی ہمارے ساتھ بیٹھیں، لیکن وہ بیٹھنے کو تیار ہی نہیں۔ وہ کہتا ہے یہ چور ڈاکو ہیں، جبکہ چور ڈاکوؤں کا مافیا اور سربراہ یہ مانیمنٹل ہے، اس کی پنکی پیر نہیں ہے، یہ ثابت ہو گیا ہے، آپ نے دیکھا بھی ہے، ثابت ہو گیا ہے۔ تو یہ جناب تازہ ترین صبح کی گڈ مارننگ والی ہے۔ گڈ تو اس میں کوئی نہیں لگتا، البتہ مارننگ ہے اس میں، ٹھیک ہے نا جی؟ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات کرتے ہیں۔ ہاں، رابطے کے لیے، قانونی مشاورت کے لیے آپ ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں، اور میرا واٹس ایپ نمبر ہے، اس کے اوپر آپ کریں گے نا، میں جواب دوں گا۔ وہ جو اس کے اوپر میرے بہت زیادہ کمنٹس ہوتے ہیں ویڈیو کے اوپر، وہ نہیں، واٹس ایپ کے اوپر میرے ساتھ رابطہ کریں۔ آپ نے کوئی مجھ سے مشورہ کرنا ہے، کوئی دوستی کرنی ہے، آپ نے کوئی قانونی مشاورت کرنی ہے، کوئی ملنا ہے، جو بھی کرنا ہے نا، 030047257552 اس کے اوپر انشاءاللہ تعالی رابطہ قائم کریں۔ ہم آپ سے انشاءاللہ ملاقات کرتے رہیں گے۔ اب میں آفس جانے لگا ہوں، اس کے بعد انشاءاللہ تعالی آپ، ہاں، میرا جو دفتر کا ایڈریس ہے
وہ بھی وہ تو دوسرے ہیں جوبلی انشورنس والے، کوئی کاغذات وغیرہ بھجوانا چاہیں تو اس کا ایڈریس یہ ہے، وہ پہلے لیکن فون کریں، منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، منصف بلڈنگ 1 ٹرنر روڈ، لاہور ہائی کورٹ، لاہور۔ یہ میرا ایڈریس ہے، اس کے اوپر آپ بھیج سکتے ہیں جی۔ تھینک یو جی۔ پاکستان زندہ باد۔